باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وقال تعالى في مقام آخر إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين وقال تعالى في مقام آخر الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله ماہ ذوالحجہ جو اختتام کے قریب ہے اور ماہ محرم جس کی ابتدا ہونے کو ہے اسلام کے اندر یہ دو مہینے اور اسلامی تاریخ کے اندر یہ دو مہینے بڑا مقام رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان دونوں مہینوں کو حرمت والا بنایا ہے ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ اللہ کے ہاں مہینوں کی تعداد 12 ہے اور یہ بات اللہ نے کتاب اللہ یعنی لوح محفوظ میں تحریر فرما دی ہے جس دن اس نے زمین اور آسمان کی تخلیق فرمایا اسی وقت اس نے زمانے کو بھی تخلیق فرمایا چار مہینے حرمت والے ہیں اور فرمایا کہ ان حرمت والے مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا ذوالقعدہ ذوالحج محرم اور رجب یہ حرمت والے مہینے ہیں حرمت والے مہینوں کا معنی یہ ہوتا ہے اس کا احترام ویسے تو ہر مہینے کا ہر دن کا احترام ہونا چاہیے وہ اللہ کی تخلیق ہے اللہ کی مخلوق ہے انہیں برا بھلا کہنا زمانے کو گالی دینا لا تسب الدہر زمانے کو برا بھلا مت کہو ہر گھڑی میں اللہ کی معصیت حرام ہے اللہ کی نافرمانی حرام ہے اور اس کی اطاعت واجب ہے لیکن جب یہ چار حرمت والے مہینوں میں سے کوئی مہینہ ہو تو اس مہینوں میں دو چیزوں کی اہمیت بڑھ جاتی ہے ایک اللہ کی بندگی اور اطاعت اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے اور پھر اللہ کی نافرمانی اور اس کی معصیت اس کا ارتکاب اللہ کے ہاں بہت بڑا جرم بن جاتا ہے ماہ ذوالحجہ اسلامی تاریخ کے اندر اور اسلام کے اندر
اس کی عظمت اس کی شان کسی پر مخفی نہیں ہے۔ ایک تو اس وجہ سے کہ اس مہینے کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ مہینہ حرمت والا ہے، اور دوسرا مسلمان اس مہینے میں اسلام کا ایک سنہری باب حج بیت اللہ اس فریضے کو ادا کرتے ہیں۔ بہت سارے مسلمانوں کو اللہ نے اس سال توفیق دی فریضے کی ادائیگی کی، اللہ ان سے فریضے کو قبول کرے، اور جو مسلمان خواہش مند ہیں اللہ تعالیٰ اس فریضے کی ادائیگی کے لیے انہیں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مسلمان قربانی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے توحید کا جو عزم کر رکھا ہے اس کی عملی تطبیق دیتے ہیں، اور اس کے بعد تیسری اور اہم چیز اس مہینے کے تعلق سے جو اسلامی تاریخ کے اعتبار سے ہے وہ ہے واقعہ ہجرت۔ آپ جانتے ہیں کہ ہماری جو اسلامی تقویم ہے، اسلامی کیلنڈر، اس کی ابتدا کس مہینے سے ہوتی ہے؟ محرم سے، سال نو۔ مسلمانوں کے اندر یہ جو مزاج ہے وہ قطعی طور پر اسلامی نہیں ہے۔ عیسوی سن شروع ہوتا ہے، مسلمان اس انگریزی سال پر جس کی بنیاد بھی غیر ثابت شدہ اصول پر ہے اس سال کی ابتدا میں جشن مناتے ہیں، خوشیاں مناتے ہیں، چراغا کرتے ہیں، ہلڑ بازی کرتے ہیں، ہر وہ غیر شرعی کام جو ہو سکتا ہے وہ مسلمان کر کے محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور دوسری طرف پھر جب یہ اسلامی تقویم کا آغاز ہوتا ہے اس مہینے کی ابتدا کیسے ہوتی ہے؟ وہ بھی غیر شرعی کاموں کے ساتھ، رو کر، دھو کر، چیخ کر، چلا کر، وہاں خوشی ہے اور یہاں غمی ہے۔ اسلام نے نہ خوشی کے لیے ہمارے لیے کسی دن کے انتخاب کا اختیار دیا ہے، نہ غمی کے لیے کسی دن کے مقرر کرنے کا اختیار دیا ہے۔ خوشی مقرر کر دی ہے، دو دن مسلمانوں کو خوشی کے دے دیے ہیں، عید الاضحیٰ، عید الفطر۔ یہ خوشی کے دن بھی اسلامی احکامات کے مطابق آپ نے گزارنے ہیں، اس میں بھی آپ کی مرضی نہیں ہے، خوشی بھی دے دی اور خوشی کے احکامات بھی دے دیے۔ غمی لاحق ہوتی ہے، غم انسان کی زندگی کا حصہ ہے، اللہ رب العزت نے اس غمی کے موقع پر اصول اور ضوابط میں مقرر کر دیے۔ کلمہ گو مسلمان خوشی کے لیے اپنی مرضی سے کسی دن کا انتخاب نہیں کر سکتا، اور غمی کے لیے بھی کسی دن کو مقرر نہیں کر سکتا کہ سالانہ بنیاد پر خوشی کا اظہار کرتا رہے اور غمی کا اظہار کرتا رہے۔ اور مسلمانوں کی اکثریت شریعت کے ان اصولوں کو پامال کرتی ہے۔ کوئی فوت ہوا ہے تو اس کے غمی کا دن ختم ہوتا ہی نہیں ہے، وفات پائے ہوئے عرصہ گزر چکا ہے، عرصہ گزر چکا ہے، اب بھی اس کی وفات کا دن منایا جاتا ہے۔ پیدا ہوئے اور وفات ہوئے عرصہ گزر چکا ہے، پیدائش کا دن بھی منایا جا رہا ہوتا ہے، اور یہ کام کر رہے ہیں مسلمان جو شریعت کے پابند ہیں، اللہ کے اصول کے پابند ہیں، کتاب و سنت کے پابند ہیں۔ یہ جو ذوالحجہ کا مہینہ ہے اسلامی تقویم کے حوالے سے اس کی بڑی اہمیت ہے۔ واقعہ ہجرت، جب بھی اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے تو ہمیں کون سا سبق ملتا ہے؟ اسلام کا ایک اہم باب، اسلامی تاریخ کا ایک سنہرا باب، وہ ہے واقعہ ہجرت۔ دنیا میں جتنی بھی تقویمیں ہیں، جتنی بھی تقویمیں ہیں، کیلنڈر ہیں، یا تو کسی کی ولادت پر ہے، یا کسی کی وفات پر ہے، یا کسی کی سلطنت پر فائز ہونے کے ساتھ منسوب ہیں، لیکن اسلامی تقویم کی نسبت نہ کسی کی ولادت کے ساتھ ہے، نہ کسی کی وفات کے ساتھ ہے، نہ کسی کے سلطنت پر فائد ہونے کے ساتھ ہے، بلکہ ایک سنہرے باپ اللہ کی خاطر، اللہ کی توحید کی خاطر، اس کے دین کی خاطر، دین کی سربلندی کے لیے ایک عظیم مقام کو چھوڑ کر مسلمان ایک عظیم مقام کی طرف سفر کر کے جاتے ہیں، جس کو واقعہ ہجرت کہتے ہیں۔
اس تقویم کا آغاز کیسے ہوا؟ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ رائے آئی تھی, ہر ایک کی اپنی تقویم ہے, کیلنڈر ہے, اسے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں, اس پر وہ فخر کرتے ہیں. مسلمانوں کے پاس اپنی کوئی تقویم نہیں ہے, ان کی اپنی کوئی تاریخ نہیں ہے. تو اس پر مشاورت ہوئی, مشاورت کے بعد بہت سارے امور سامنے آئے تھے, ان میں سے جو سب سے اہم ترین چیز جو صحابہ کے مشورے سے طے ہوئی اور پسندیدہ, وہ تھی واقعہ ہجرت. واقعہ ہجرت اس کے پیچھے بھی, چونکہ یہ جب میٹنگ ہوئی, معاملات ہوئے, مشاورت کا ایک اجلاس ہوا, وہ ذوالحجہ کے آخر میں ہوا تھا, اور واقعہ ہجرت اس حوالے سے بھی جو امور اور میٹنگ اور مشاورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ طے ہوئی تھی, وہ بھی ذوالحجہ میں ہوئی تھی. اس لیے پھر اسی واقعے کو بنیاد بنا کر ماہ محرم کی ابتدا سے اسلامی تقویم کا آغاز ہوا اور نسبت واقعہ ہجرت کی. اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے, جب صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے باہم مشاورت کے ساتھ اس اسلامی تقویم کا آغاز کیا, اور پھر اس کے پیچھے جو واقعہ ہے وہ ایک حقیقت پر مبنی ہے, کوئی کہانی نہیں ہے, کوئی افسانہ نہیں ہے, ایک ایسی حقیقت جو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے, جس کا ادراک بھی, جس کی معرفت بھی, اور اس سے ملنے والے اسباق اور دروس اور نصائح کو اختیار کرنا بھی. اس لیے کم از کم اسلامی تقویم کا اجرا, اسلامی تقویم کی معرفت, اسلامی سال کے مہینوں کی تعداد اور ترتیب اور تاریخ, اس کا معلوم ہونا ضروری ہے. بہت سارے مسلمان ایسے ہوں گے انہیں پتہ ہی نہیں اسلامی سال کی ابتدا کب سے ہوتی ہے, ترتیب کے ساتھ اسلامی مہینوں کے نام یاد نہیں ہوں گے. اگر کسی سے پوچھ لیا جائے اسلامی تاریخ کیا ہے تو نہیں معلوم ہوگا. عیسوی سن ترتیب سے سنا دیں گے, بغیر کسی ہچکچاہٹ کے سنا دیں گے, تاریخ آپ کو بتا دیں گے. تو اسلام کی طرف اگر ہماری نسبت ہے تو اسلام کی اس نسبت سے ہر وہ چیز جو اسلامی ہے, جس کا اسلامی ہونا معروف ہے, مشہور ہے, اس کی معرفت تو ضروری ہے نا. ہمیں اپنے بچوں کو, اپنے گھر والوں کو, اور جہاں جہاں ہمارا دائرہ کار ہے, کم از کم وہاں پر اسلامی تاریخ کا اجرا یا اس کی معرفت, اس کے بارے میں جاننا, اتنی معلومات تو ہمیں ہونی چاہیے. اپنے دائرہ کار میں تو اس کا اجرا کر سکتے ہیں, لیکن نہیں. بعض مساجد اور مدارس ایسے تھے جہاں وظائف کا جو اصول تھا وہ اسلامی تاریخ کے ساتھ تھا, اور اس پر بڑا فخر ہوتا تھا اور فخر ہونا چاہیے. کم از کم اپنے دائرہ کار میں تو اسلامی تاریخ کا اجرا کر رہے ہیں, لیکن آہستہ آہستہ اس کو بھی ختم کر دیا جی. شاز و نادر ہے کہیں پر جو اسلامی تاریخ اور اس کے تقویم کا اجرا اسلامی نسبت کے اعتبار سے بڑے فخر کے ساتھ اسے قبول کیا جا رہا ہو یا اس پر عمل کیا جا رہا ہو. تو ایک تو یہ ایک اہم سبق ہے. دوسرا واقعہ ہجرت بڑے اختصار کے ساتھ اور اس میں ملنے والے دروس. آپ جانتے ہیں کہ مکی دور میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا, آپ کی نبوت کے ٹوٹل 23 سال تھے. نبوت سے پہلے جو 40 سال تھے وہ آپ نے گزارے, اور وہ قوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت اور صداقت کی معترف تھی, اور یہ امین اور صادق کا لقب معاملات کو دیکھ کر دیا گیا تھا, معاملات کو. اور آج کا ایک مسلمان معاملات میں امین اور صادق نہیں ہے. ویسے آپ کو بڑا اخلاق والا نظر آئے گا, میٹھی زبان ہوگی, لیکن جب اس کے ساتھ معاملات کرتے ہیں, آپ ڈیل کرتے ہیں کسی چیز میں, اس وقت آپ کو اندازہ ہوتا ہے یہ منہ کا تو میٹھا تھا, اخلاق کا بہت میٹھا ہے, لیکن معاملات میں صفر ہے. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے معاملات کو اختیار کرتے ہوئے.
امور تجارت ہے، امور خانہ ہے، لین دین کے معاملات ہیں، اس میں آپ 100% امین اور صادق ہو، یہ آپ کے اعلیٰ اخلاق کی دلیل ہے۔ اور یہ لقب کس کا ہونا چاہیے تھا؟ امین اور صادق مسلمانوں کا۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسلمانوں کے لیڈر، امام اعظم، قائد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ نے امین اور صادق کا لقب معاملات میں دیا تھا۔ آپ تجارت کرتے تھے، امانت کا معاملہ لین دین کرتے تھے، کاروبار کرتے تھے، وعدے کیا کرتے تھے، اور تمام معاملات میں امین اور صادق آپ کو پایا۔ اور آج ایک مسلمان اپنی زبان سے کیا کہتا ہے؟ کافر تو بڑے سچے ہیں، امانت دار ہیں، دھوکے باز نہیں ہیں، فلاں ملک کی مثال دی جاتی ہے، فلاں ملک کی مثال دی جاتی ہے، اور مسلمان اپنے بارے میں کہہ رہا ہوتا ہے مسلمان سارے دھوکے باز ہیں، جھوٹے، وعدہ خلاف ورزی کرتے ہیں، بددیانتی کرتے ہیں، غداری کرتے ہیں۔ کون کہہ رہا ہے؟ ایک مسلمان۔ کس کے بارے میں؟ مسلمانوں کے بارے میں۔ افسوس کا مقام ہے یہ۔ تو جب آپ نے نبوت کا اعلان کیا، ان 13 سالوں میں آپ کی دعوت کا بنیادی نقطہ کیا تھا؟ عقیدہ توحید۔ نہ آپ نے نماز کا حکم دیا، نہ آپ نے زکات کا حکم دیا، نہ آپ نے روزے کا حکم دیا، نہ حج کا حکم دیا، نہ آپ نے جہاد کا حکم دیا۔ کس چیز کا حکم دیا؟ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ اے لوگوں، جتنے بھی معبودان باطل ہیں سب کو چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کر لو۔ بس اس دعوت کا آغاز ہونا تھا، اور مخالفت کا آغاز ہوا، اور مخالفت کی ابتدا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے ہی خاندان سے ہوئی۔ اپنوں نے مخالفت کی اور مسلمانوں پر ظلم و ستم شروع ہوا۔ اس ظلم و ستم کی جو تاریخ ہے وہ بڑی ہی تابناک ہے، دل خراش ہے، اذیت ناک ہے۔ اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ۔ ابھی نبوت کا صرف 5واں سال تھا، ظلم کی داستانیں رقم ہو رہی تھی، تو 12 مرد اور 4 خواتین اس ظلم کو برداشت نہ کر سکے، نتیجتاً اس مکہ جیسی مقدس سرزمین کو، دین کو بچانے کے لیے سب کچھ قربان کر دیا اور حبشہ کی طرف چلے گئے۔ وہاں جانے کے کچھ عرصے بعد پتا چلا مسلمان مکہ میں فاتح بن گئے ہیں، غلبہ حاصل ہو چکا ہے، اور مسلمانوں اذیت سے آزاد ہو گئے ہیں۔ تو واپس ان باتوں کو سن کر واپس کچھ لوگ مکہ پہنچ گئے۔ وہاں پہنچنے کے بعد پتا چلا کہ معاملہ تو بالکل ویسا ہی ہے جیسے ویسے تھا، یہ تو جھوٹی خبر تھی۔ تو پھر یہاں سے کچھ اور لوگ، 70 یا 80 کے قریب لوگ، دوبارہ یہاں سے نکلے اور ہجرت کر کے حبشہ پہنچے۔ یہ 2 ہجرتیں ہوئی، اور تیسری ہجرت مکی دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا 13واں سال تھا، اس میں طے ہوئی۔ اس کے پیچھے بھی واقعہ یہ ہوا، نبوت کا 11واں سال تھا، 6 لوگ مدینہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے حج کرنے کے لیے۔ حج میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خفیہ ملاقات کی، بیعت کی، مسلمان ہوئے اور واپس چلے گئے۔ نبوت کا 12واں سال تھا، پھر 12 لوگ آئے، حج کیا، مینا کی وادی میں، گھاٹی میں چھپ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا امیر مقرر کیا، دائی اور مبلغ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے اسلام کے سفیر اور مبلغ بنا کر مدینہ ان 12 افراد کے ساتھ آپ نے بھیج دیے۔ اب یہ ہجرت کے لیے مدینہ کی سرزمین سازگار بن رہی ہے، اور یہاں ظلم و ستم بڑھتے جا رہے ہیں۔ مصعب بن عمیر نے اسعد بن زرارہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ مل کر دعوت کا آغاز کیا۔ صرف 1 سال گزرا، مدینہ کا کوئی گھر ایسا نہیں تھا جہاں اسلام کی دعوت نہ پہنچی ہو اور جہاں کوئی ایک مسلمان نہ ہوا ہو، اور ان کا سب سے بڑا کارنامہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسید بن حزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے قبیلے سمیت مسلمان ہونا ہے۔
جب یہ سعد بن معاذ کو دعوت دی, دعوت سنی, غور و فکر کیا اور مسلمان ہو گئے. نوجوان تھے اپنی قبیلے کے, مسلمان ہو گئے. قوم کو پتا چلا سعد بن معاذ مسلمان ہو گئے. سعد بن معاذ نے اپنی قوم کا بائیکاٹ کر دیا, مجھے اپنا سردار مانتے ہو, مجھ پر اعتماد کرتے ہو, تو سعد بن معاذ تم سے بات نہیں کرے گا جب تک تم حتی تؤمنو باللہ وحدہ, ایک اللہ پر ایمان نہ لے آؤ, کوئی بات نہیں ہوگی, بائیکاٹ ہے. میری ہر بات کو مانتے ہو اور میں تمہارے بارے میں سنجیدہ فیصلے کرتا ہوں, اور آج میں نے سنجیدگی کے ساتھ اسلام کو قبول کیا ہے, اس بات میں میری بات کو ماننا ہوگا. قوم نے غور و فکر کیا, یہ قابل فخر ہمارا سرمایہ ہے, بڑا ہی سمجھدار سلجھا ہوا نوجوان ہے, اس نے اگر یہ قدم اٹھایا ہے تو اس کے پیچھے ان کی سمجھداری ہے, فہم و فراست ہے, تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. سب نے میٹنگ کرنے کے بعد کہا ان کی بات کو مان لیتے ہیں. پھر سعد بن معاذ سے جدائیگی برداشت بھی نہیں ہوتی تھی, اور اس قوم کی ان سے جدائیگی برداشت نہیں ہوتی تھی, نتیجتاً ساری کی ساری قوم مسلمان ہو جاتی ہے, پورا قبیلہ مسلمان ہو گیا. نبوت کا 13واں سال تھا, اب یہاں سے 70 یا 80 کے قریب لوگ حج کرنے کے لیے بیت اللہ پہنچے. حج کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خفیہ روابط کے ذریعے میٹنگ کا مقام طے ہوا. ایام تشریق کا وسط یعنی 11، 12، 13 ذوالحجہ میں سے کوئی ایک درمیانی رات مینا کی گھاٹی میں کسی جگہ پر آپ سے ملاقات کریں گے. مقام طے ہوا, تاریخ طے ہوئی, رات کے پہر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی, آپ کے ہاتھ پر بیعت کی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیعت میں کیا فرمایا, بلکہ اس بیعت سے پہلے عباس رضی اللہ تعالیٰ جب ہی مسلمان نہیں ہوئے تھے خطبہ دیا, کہا ہے قوم تم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کر رہے ہو مدینہ میں آنے کی, دیکھو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں حفاظت کی ہے, آپ یہاں محفوظ ہیں, اگر تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں حفاظت کر سکتے ہو, آپ پر اپنا جان مان تن دن سب قربان کر سکتے ہو, تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے, ورنہ ہم حفاظت کے لیے کافی ہیں. تو وہاں پر انصار کی طرف سے لوگ کھڑے ہوئے, انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اور آپ کی امان کی پوری توثیق کی, اور کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر امر مال بھی لٹا دیں گے, اپنی جان بھی لٹا دیں گے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائیں گے. پھر پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت لی, دیکھو تم کمزور ہو یا طاقتور میری مدد کرو گے, آسانی ہو یا مشکل ہر حال میں مالی اعتبار سے میری مدد کرو گے, میں جو بھی حکم دوں معروف میں میری اطاعت کرنی ہے اور میری معصیت سے بچنا ہے. سب نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لی اور معاملہ طے ہو گئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ یہاں سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچیں گے. اس کے بعد آپ نے صحابہ اکرام کو حکم دے دیا ہجرت کا. اب واقعہ ہجرت جو مدینہ کی طرف ہے یہاں سے شروع ہوئی. 2 مہینے کے اندر پورا مکہ صحابہ سے خالی ہو گیا, سوائے وہ صحابہ جنہیں کفار نے جھگڑا ہوا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور چند خواتین, اس کے علاوہ سارے کے سارے آہستہ آہستہ چھپ چھپا کر ظلم و ستم سہتے ہوئے مدینہ پہنچ گئے. یہ ہجرت اور مہاجرین کا مکہ سے رخصت ہو کر مدینہ جانا, مکہ میں بھی ظلم سہے ہیں, واقعہ ہجرت میں بھی ظلم سہے ہیں, اور ایسی سرزمین میں پہنچے ہیں جہاں نہ انہیں معلوم تھا ہماری معاش کیا ہوگی, نہ انہیں معلوم تھا ہمارا گھر بار کیا ہوگا. اللہ کے رسول نے جب مکہ کو چھوڑنے کا ارادہ فرمایا تو بیت اللہ کو خطاب کیا, اے بیت اللہ اللہ کی قسم اس سرزمین پر روئے زمین پر تجھ سے مقدس مقام کوئی اور نہیں ہے, اگر میری اس قوم نے مجھے یہاں سے نکلنے پر مجبور نہ کیا ہوتا میں تیرے علاوہ کسی اور جگہ بسنا پسند ہی نہ کرتا. یہاں سے کیوں رخصت ہو رہے ہیں؟
बैतुल्लाह जैसे मकाम को क्यों छोड़ रहे हैं? सिर्फ अल्लाह की तौहीद की खातिर, अल्लाह के दीन की खातिर। इस वाकया हिजरत में जो सबसे पहला सबक है एक मुसलमान के लिए वो ये है, जगह छोड़ सकते हैं, इलाका छोड़ सकते हैं, माल दौलत छोड़ सकते हैं, जुल्म सितम बर्दाश्त कर सकते हैं, मर सकते हैं, कट सकते हैं, लेकिन तौहीद पर कोई समझौता नहीं कर सकते। सैयदना मास को क्या फरमाया था, ला तो शिरक बिल्ला व इन कुतिलता हुर्रिकता। मास अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराना, चाहे जला दिए जाओ चाहे कत्ल कर दिए जाओ। आज इस्लामी रियासत की हम बात करते हैं, हम अपने मुल्क के इस अजीम की बात करते हैं जिसका हुसूल था ही तौहीद के लिए, जिसका हुसूल था ही तौहीद के लिए, जिसके लिए कुर्बानियां पेश की गई वो मकसद तौहीद था। और आज इस मुल्क में चंद एक अफराद, चंद एक मकामात हैं, चंद मखसूस जगह हैं, चंद छोटी छोटी जमातें हैं जिन्होंने इस तौहीद का तमस्सुक कर रखा है, वरना अक्सर मकाम और अक्सर लोग शिरक की दलदल में फंसे हुए हैं। है कोई शहर ऐसा जहां शिरक का अड्डा ना हो, जहां शिरक के अड्डे की सरपरस्ती ना होती हो, जहां खुलम खुला शिरक ना होता हो, जहां खुलम खुला अल्लाह की तौहीद के साथ बगावत ना होती हो? बल्कि जिस मुल्क के हुक्मरान, सियासतदान, जिम्मेदारान शिरक करते हो, वो उस मुल्क में तौहीद की अबियारी कैसे कर सकते हैं? आज हमारी मईशत का बेड़ा गर्क हो चुका है, अमन और सलामती का जनाजा निकल चुका है, हर कोई रो रहा है, हर कोई परेशान है, हर कोई रोना रो रहा है, जिससे पूछे वो एक ही बात करता हुआ नजर आ रहा है, भाई यहां से भागो, इस मुल्क में अब कुछ नहीं बचा, कारोबार बंद हो गया, फैक्ट्रियां बंद हो गई, ये हो गया और वो हो गया, कितना सदमा है। इस मुल्क के चप्पे चप्पे में शिरक है, क्या किसी को इस बात पर सदमा है, किसी को इस बात पर अफसोस है? यार इस मुल्क से ये शिरक के अड्डे कैसे खत्म होंगे? ये जो खुलम खुला शिरक होता है, ये खुलम खुला जो अल्लाह उसके रसूल की गुस्ताखी होती है, सहाबा का मजाक उड़ाया जाता है, कुरान का मजाक उड़ाया जाता है, हदीस का मजाक उड़ाया जाता है, दीन के नाम पर इतने फितने हैं, दीन को अजनबी कर दिया गया है, इनका खात्मा कैसे होगा? इनके खिलाफ हम कैसे उठें? दीन का दिफा कैसे करें? इस दीन की सजनबियत को हम कैसे खत्म करें? हम कैसे काल अल्लाह और काल रसूल की सदा को बुलंद करके, तौहीद का नारा बुलंद करके इस मुल्क के चप्पे चप्पे में तौहीद की अबियारी कर दें? किसी को ये फिक्र लाहिक हुई है? किसी ने इसके लिए आवाज उठाई है? बल्कि जितनी भी तंजीमें बनी हुई है सवाब अहलुल हदीस के, जिनके मिंबर और मेहराब से, जिनके जलसे जुलूस में, जिनके दुरूस में तौहीद का नारा बुलंद होता है, जो एक ही फिक्र के साथ खड़े होते हैं कि किसी तरह शिरक खत्म हो जाए, तौहीद की सरबुलंदी हो, इस मुआशरे से बिदअत खत्म हो जाए, सुन्नत की सरबुलंदी हो, इसके अलावा कौन सी ऐसी तंजीम है, चाहे वो इस्लाम के नाम पर ही हो, निस्बत भी इस्लामी हो, वो इन शिरक के अड्डों के खात्मे की बात करती हो? फिक्र तो ये होनी चाहिए। और ये अल्लाह का वादा है, ये अल्लाह का वादा है कि तुम अल्लाह की बंदगी कर लो और शिरक ना करना, शिरक को छोड़ देना। अल्लाह फरमाता है कि हमारा यह वादा है, वला युबद्दिलन्नहुम, अल्लाह तब्दील कर देगा क्या इनके खौफ को अमन में, अल्लाह ये खौफ खत्म कर देगा। वो मईशत के खौफ है, वो अमन और सलामती के खौफ है, वो कुफार के खौफ है, वो कुफार की यलगार है, उनकी सकाफत और तहजीब और तमद्दुन की यलगार है, अल्लाह ये सारे खौफ खत्म कर देगा, तुम्हें अमन और सलामती से नवाजेगा। जिस तरह अल्लाह ताला ने सूरह कुरैश में क्या फरमाया, फलियाबुदू रब्ब हादल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूअ व आमनहुम मिन खौफ। अल्लाह ने खौफ से अमन दिया और भूख में रोजी दी, जिस रब ने कुरैश मक्का को यह अता कर दिया, फरमा उस रब की इबादत करो, अल्लाह तुम्हें भी खौफ से अमन और इस मईशत की तंगी से तुम्हें मजबूती अता फरमा देगा। इसके लिए खड़े हो। और आज एक मुसलमान, दूसरा अलमिया, वाकया हिजरत तो ये बता रहा है दारुल कुफर को छोड़कर दारुल इस्लाम में जाना है दीन की खातिर,
دین کی خاطر۔ اگر آپ صحیح معنوں میں امن اور سلامتی کے ساتھ توحید میں اختیار نہیں کر پا رہے، سنت پر عمل نہیں کر پا رہے، شرعی احکامات پر عمل نہیں کر پا رہے، تو آپ کو اس دار الکفر کو چھوڑ کر دار الاسلام آنا ہے، چاہے وہ مکہ کیوں نہ ہو۔ جو ابھی دار الکفر تھا، دار الاسلام نہیں بنا تھا، آپ کو مکہ جیسی سرزمین چھوڑنی پڑے دین کی خاطر تو چھوڑ دو، لیکن توحید کو نہیں چھوڑنا۔ اور آج مسلمان دار الاسلام کو چھوڑ کر دار الکفر جا رہا ہے، دین چھوڑنا پڑے چھوڑ دے، لیکن معیشت اس کو ملنی چاہیے، اس کو پیسہ ملنا چاہیے، اس کو سلامتی ملنی چاہیے، اور اولاد کا سکون اسے چاہیے۔ دین برباد ہو جائے، جنازہ نکل جائے، اس کی کوئی پرواہ نہیں، بس اس کو یورپ کا ویزا مل جائے اور وہاں جا کر امن اور سلامتی کے ساتھ بہترین جاب کے ساتھ وہ زندگی گزار لے۔ لائن لگی ہوئی مسلمانوں کی۔ ویسے بات کرتے ہیں، فلسطین پر کفار نے ظلم کر دیا، سارا مغرب اور یورپ ملا ہوا ہے مسلمان کو ختم کرنے کے لیے، لیکن انہی کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے، دنیا کے چند سانسوں کو امن دینے کے لیے، چند سانسوں کو امن دینے کے لیے، وہاں نسلوں کے اندر بے دینی کتنی تیزی سے پھیلتی ہے، اس کی بہت ساری مثالیں ہیں۔ لیکن دار الاسلام کو چھوڑ کر صرف دنیاوی ترقی کے لیے دار الکفر جانا قطعاً اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں ایسے مسلمان سے بری ہوں جو مشرکین کے بیچ میں جا کر اپنے گھر کو بساتا ہے۔ آپ کو دین کی کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ کو توحید کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اولاد نماز پڑھتی ہے نہیں پڑھتی کوئی پرواہ نہیں ہے، رزق حلال ہے یا حرام ہے کوئی پرواہ نہیں۔ پرواہ کیا ہے؟ یہاں نوکری اچھی نہیں ہے یا معیشت تنگ ہے، لہذا یہاں سے ہم کسی غیر مسلم ملک میں چلے جاتے ہیں، امن سلوک تو ہوگا، نوکری اچھی ملے گی، کم از کم زندگی اچھے طریقے سے گزار لیں گے۔ اچھے طریقے سے زندگی گزارنے کے بعد کیا ہوگا؟ دو امن کبھی جمع نہیں ہو سکتے، یاد رکھیے، دو امن کبھی جمع نہیں ہو سکتے۔ جو یہاں امن اور سلامتی سے رہے گا، کل قیامت کے دن اس کے لیے امن اور سلامتی نہیں ہوگی۔ دین پر عمل کریں گے، دین پر چلتے رہیں گے، آپ کو خوف ضرور ہوگا، آپ کو مصیبت ضرور آئے گی، آپ کو پریشانی ضرور آئے گی، ورنہ آپ کے ایمان میں جھول ہے۔ حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایمان کا دعویٰ کر دیا ہمیں کوئی آزمائش نہیں آئے گی؟ بڑی آزمائش ہے، صبر کرنا ہے۔ صحابہ نے اس سے بڑی بڑی معیشت کی تنگی پر صبر کیا ہے۔ آپ نہیں جانتے یہ کس سے کہانیاں کس کے لیے ہیں، سچے واقعات کس کے لیے ہیں، یہ کوئی کہانی تو نہیں ہے، افسانہ تو نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کئی دن تک چولہا نہیں جلتا تھا، پورا پورا دن بھوک اور پیاس سے گزارتے تھے، مسکین کی زندگی گزاری ہے آپ نے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آتے، اجازت طلب کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر پر قمیص نہیں تھی، چٹائی پر لیٹے ہوئے تھے، آپ اٹھ کر بیٹھے، اس چٹائی کے نشان آپ کی کمر مبارک پر تھے۔ سیدنا عمر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اللہ کے رسول آپ تو بادشاہ ہیں، آپ تو سید ہیں، سید ولد آدم ہیں، سید الکونین ہیں، یہ فارس اور روم کی سلطنت، ان کے بادشاہ جو عیش و عشرت کی زندگی گزارتے ہیں، اس کے حقدار تو آپ ہیں، آپ کے جسم پر قمیص نہیں، چٹائی پر لیٹے ہوئے، کیا مسکینیت اور غربت کی حالت ہے، چٹائی کے نشان آپ کے جسم پر ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، عمر، اے عمر، بڑا افسوس ہے، میں تمہیں بڑا سمجھدار سمجھتا تھا، کیا تم نہیں جانتے، ان لہم فی الدنیا ولنا فی الآخرہ، ان کے لیے دنیا میں ہمارے لیے آخرت میں، یہ عیش و عشرت کی زندگی نہیں، رزق حلال کے ساتھ تمسک اختیار کریں، یہ گزر بزر معیشت کی تنگی کے ساتھ گزر جائے گا، لیکن اپنی اولاد اور اپنے لیے دین کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ یہ اسلام کے نام پر بننے والی ریاست، اس پر دین پر عمل کر سکتے ہیں آزادی کے ساتھ، کسی اور جگہ پر آزادی کے ساتھ آپ دین پر عمل نہیں کر سکتے۔ ان کے قوانین ہیں، ان کے حدود اور قیود ہیں۔ اور پھر مہاجر کون ہے؟ مہاجر، ہمیں سرچس کہہ رہا ہوتا ہے میں مہاجر ہوں، میرا پردادا آیا تھا، پردادا آیا تھا، آپ تو نہیں آئے۔ اصل مہاجر من ہاجر ما نہ اللہ عنہ ورسول، اللہ کے رسول سے پوچھا گیا تھا افضل ہجرت کون سی ہے، تو آپ نے فرمایا جو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کو چھوڑ دے، یہ سب سے بہترین مہاجر ہے۔ ہم دار الاسلام میں پیدا ہوئے ہیں،
یہیں مرنا اور جینا ہے, تو اگر ہم نے ہجرت نہیں کی تو کم از کم اس طرح کے مہاجر تو بن جائیں, یہاں رہنے والے نسبت تو جوڑ لیں, وہ حقیقی مہاجر تھے, اور ہم نسبت میں مہاجر یہ تو بن جائیں, اس اسلامی ریاست میں پیدا ہونے والے مسلمان, گرانے میں پیدا ہونے والے مسلمان پیدا ہونے والے, کم از کم اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کو چھوڑ کر تو مہاجر بن جائیں. نہ نماز ہے, نہ روزہ ہے, نہ زکات ہے, نہ حج ہے, نہ رزق حلال ہے, نہ امانت ہے, نہ صداقت ہے, نہ پڑوسیوں کے حقوق ہے, نہ اخلاق ہے, نہ وفاداری ہے, نہ امانت ہے, اور نہ ہی راست بازی ہے. اور کہتے ہیں مسلمان ہے, عشق رسول ہے, محبت رسول ہے, اہل بیت سے محبت ہے, ہمارے طرز عمل سے اسلام شرماتا ہے. اور پھر ایک مسلمان مہاجر جب مدینہ کے مسلمان کے پاس پہنچا تو انصار اور مہاجرین, واقعہ ہجرت کا ایک اہم سبق, انصار اور مہاجرین کی جو اخوت تھی اسلامی تاریخ میں اس کی شاید دوسری مثال نہ ملے. اور آج کے دور کا ساتھ موازنہ کریں, آج کا دور ایسا ہے سگا بھائی سگے بھائی کے ساتھ نفرت کرتا ہے, کسی اور سے لڑتا نہیں ہے. آج رشتے دار رشتے دار کو لٹتا دیکھ کر, برباد ہوتا دیکھ کر خوش ہوتا ہے. ایک گھر کی چار دیواری میں جنگ ہو رہی ہے, کس میں؟ میاں بیوی میں, ماں باپ اور اولاد میں. بیوی کی اپنی ساس سے نہیں بنتی, ساس کی بہو سے نہیں بنتی, طلاق, لڑائی جھگڑے, قتل و غارت, یہ سوسائٹی میں, معاشرے میں ہر گھر کی کہانی ہے. ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو گئے اور وہاں ایک دوسرے کی جان کا دفاع کرتے تھے, مال کا اور عزت کا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ حجت الوداع کے موقع پر کیا اعلان کیا تھا؟ ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کا حرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا و فی بلدکم ھذا. جس طرح یہ شہر حرمت والا, یہ مقام حرمت والا, یہ دن حرمت والا, یہ مہینہ حرمت والا, اے مسلمانوں تمہارا مال بھی ایک دوسرے کے لیے محترم, تمہاری جان بھی ایک دوسرے کے لیے محترم, تمہاری عزت بھی ایک دوسرے کے لیے محترم. ایک مشرک سے, ایک بدعتی سے, ایک کافر سے تو دوستی ہے آپ کی, لیکن اپنے نمازی بھائی, مسلمان بھائی, خون کے بھائی, کلمہ گو مسلمان, اس سے آپ نفرت کرتے ہیں, یہ کون سا اسلام ہے؟ کیسے مسلمان ہے؟ واقعہ ہجرت یہ کہتا ہے جان دے دو توحید پر سمجھوتا نہیں ہوگا. واقعہ ہجرت یہ کہتا ہے سب سے عظیم جگہ کو چھوڑ کر آپ جا سکتے ہیں, جامن بھی ہو, سلامتی ہو, کچھ بھی ہو, لیکن توحید کو اور دین کو نہیں چھوڑ سکتے. واقعہ ہجرت یہ سبق دیتا ہے اپنے بھائی کا دفاع کرنا ہے, اس کے مال کا دفاع کرنا ہے, اس کی عزت کا دفاع کرنا ہے, انہیں اپنا خون سمجھنا ہے. کلمے کی بنیاد پر جو رشتہ قائم ہوتا ہے وہ خون سے زیادہ مضبوط ہے, خون سے زیادہ مضبوط ہے. ہم یہاں جمع ہیں, نمازی ہیں, ایک دوسرے کی عزت کا دفاع کریں, ایک دوسرے کا احترام کریں, پیار کریں, محبت کریں. نماز پڑھنے والے بھی جب ایک دوسرے سے نفرت کریں گے, ایک دوسرے سے بغض کریں گے, وہ میرا نہیں وہ تیرا ہے, اس سے میں نہیں محبت تیری بنتی, اس سے تیری نہیں بنتی, مسجد میں داخل ہو کر ایک صف میں کھڑے نہیں ہو سکتے اور کہتے اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ رحمت کے دروازے کھول دے. خدا را اس منافق کو چھوڑیے, اسلام کی پہچان اپنے دل میں بٹھائیے, واقعہ ہجرت کو پڑھیے اور اس واقعہ ہجرت سے ملنے والے اسباق کو سینے سے لگائیے اور حقیقی مہاجر بننے کی کوشش کیجیے. دوسرا جو واقعہ ہے, بس اشارہ کروں گا وقت کی قلت کی وجہ سے, اس اسلامی تاریخ کا اجرا کرنے والی شخصیت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ, جن کی شہادت بھی ایک قول کے مطابق 26 ذوالحجہ کو ہوئی اور دوسرے قول کے مطابق یکم محرم کو. اسلامی تاریخ اور تقویم کا اجرا بھی انہوں نے کیا, ذوالحجہ کے آخر میں مشاورت ہوئی اور محرم سے اس کا آغاز ہوا, اور ذوالحجہ کے آخر میں انہیں زخمی کر دیا گیا, آخر میں یا محرم کے شروع میں ان کا مقام شہادت انہیں نصیب ہوا. یہ وہ شخصیت ہیں جو مسلمانوں کے سر کے تاج ہیں, جن کے دل میں ایمان ہے, ان کے دل میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت ہے, اور یہ وہ شعلہ بھی ہیں جو کفار کے, منافقین کے اور یہودیوں کے سینے میں کھٹکتے ہیں. آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہوگی جو مکہ میں, مکہ کی ایک وادی میں
سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بوٹ طریق عمر بن خطاب، ان سے نفرت کرنے والے ٹولوں نے اس نام کو برداشت نہیں کیا اور اس نام کو چیرنے اور پھاڑنے کی کوشش کی اور اس پر چاقو چلایا۔ یقین جانے جو مسلمان ہے اس کی پہچان یہ کہ اس کے دل میں صحابہ کی محبت ہوگی، جو مسلمان ہے ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ عمر سے محبت نہ کرے رضی اللہ عنہ۔ آپ نے بڑی واضح حدیث میں بیان فرمایا تھا، اے عمر انسانوں میں اور شیاطین میں، البتہ جامع ترمذی کی حدیث ہے، انسانوں میں اور جنوں میں جو شیاطین ہوں گے اے عمر وہ تجھ سے نفرت کرتے ہوں گے، جس راستے سے عمر تیرا گزر ہوگا اس راستے سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں۔ ما سلک فجا الا سلک غیر فج، یہ وہ شخصیت ہیں جن کے بارے میں پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا تھا، بہت سارے خواب ہیں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں، ایک خواب میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ آپ نے خواب میں دیکھا کیا کچھ لوگ امت کے پیش کیے گئے اور انہیں لمبی لمبی قمیصیں پہنی ہوئی ہیں، کسی کی میں سینے تک آ رہی ہے، کسی کے اس سے نیچے ہے۔ آپ نے فرمایا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ پر پیش کیا گیا، میں نے قمیض دیکھی اتنی لمبی تھی وہ زمین کے ساتھ گھسٹ کر جا رہی ہے۔ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کیا تعبیر ہے، تعبیر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا الدین، اس کی تعبیر دین ہے، کسی کا عمل کتنا، کسی کا عمل کتنا، کسی کا عمل کتنا، میں نے سیدنا عمر کو دیکھا دین پر عمل کرنے کے اعتبار سے 100% ہے، مبشر بالجنہ، جنت کی بشارت کئی دفعہ دی، جو نسبت ہے جو تعلق ہے وہ آپ سب جانتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اسلام کے ساتھ جڑنے کی توفیق عطا فرما دے، وہ جو فتنے دین کے نام سے پھیلتے چلے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے، قوت دے، طاقت دے، ہم اپنے دین کا دفاع کر سکیں، اپنے صحابہ کا دفاع کر سکیں، کتاب و سنت کا دفاع کر سکیں، توحید کا دفاع کر سکیں اور سنت کا دفاع کر سکیں۔ جتنی پریشانی ہمیں معیشت کے تعلق سے، اس سے زیادہ پریشانی ہمیں دین کے تعلق سے بنا دے اللہ تعالیٰ، فکر مند دین کے تعلق سے بنا دے، اور اللہ رب العزت ہمیں ایسے حکمران، ایسے ذمہ داران عطا فرما دے جو توحید کی ابیاری کرتے ہوں، جو سنت کی ابیاری کرتے ہوں، جو دین کی ابیاری کرتے ہوں، جو صحابہ کا دفاع کرنے والے ہوں، اور جتنے فتنے دین کے تعلق سے ہیں ان کا قلع کما کرنے کی ان کی جسارت اور قوت اللہ تعالیٰ عطا فرما دے۔ اللہ ہماری اس ریاست کو امن کا گہوارہ بنا دے، کتاب و سنت کا بول بالا بنوا دے۔ اللہ وہ فتنے جو دین کے تعلق سے اس ریاست سے دین کو اور ریاست کو برباد کرنے پر تلے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام فتنوں کا قلع کما فرما دے۔ وما توفیق الا باللہ، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔